briefing is nothing but recycled allegations, unsubstantiated, unverified, designed to serve its political interests and strategic objectives, which include its efforts to divert attention from its repression and human rights violations in Jammu and Kashmir. We raised alarm over India's unilateral suspension of the Indus Waters Treaty, a legally binding accord brokered by the World Bank and upheld during wars. We called out India's weaponization of disinformation, efforts to malign Pakistan and fabricate narratives. पाकिस्तान ने भारत का जंगी जुनून आलमी बरादरी के सामने रख दिया। पहलगाम हमले से मुतालिक भारतीय इल्ज़ामात सख्ती से मुस्तरद। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास। सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान समेत 15 अरकान की शिरकत। इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार बोले, भारतीय इक़दामात से ख़ित्ते में अमन व सलामती को ख़तरात लाहक हैं। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी इलाक़ाई सलामती के दिफा के लिए तैयार है। सिंतास मुआहिदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल करने पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। 70 साल गुजरने के बावजूद मसला कश्मीर हल तलब है। तनाज़ा कश्मीर पाकिस्तान और भारत के दरमियान बुनियादी मसला है। खित्ते के ममालिक के साथ मसाइल मुज़ाकरात के जरिए हल करना चाहते हैं। मसला कश्मीर कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए। पहलगाम फॉल्स फ्लैग में नाकामी के बाद भारत अपने रिवायती हथकंडों पर उतर आया। भारतीय एजेंसी रा का बलूचिस्तान में दहशत गर्दी का मंसूबा बेनकाब। इंटेलिजेंस ज़राए के मुताबिक इंडिया ने बलूचिस्तान में अपनी प्रोक्सीज़ को मुतहर्रिक कर दिया। कलअदम BLA फितनतुल खवारिज और गैर कानूनी अफगानियों को टास्क दे दिया। गवादर, कोयटा और खुजदार में दहशत गर्दी की हिदायत जारी। रा ने अफगानिस्तान से भी दहशत गर्दों को पहुँचा दिया। खुदकुश बमबारों को मुतल्लिका इलाकों की रैकी करवाई गई। अक़वाम मुत्तहिदा की पाकिस्तान और भारत को सालसी की पेशकश। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं, दोनों मुल्कों में क़याम अमन के लिए अपनी खिदमत पेश करते हैं। पाक भारत कशीदगी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग की सूरत हाल बाइस तशवीश है। पाकिस्तान और भारत से जंग के दहाने से वापस लौटने की अपील करते हैं। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा, दोनों मुल्कों को पैगाम दिया है कि किसी मसले का फौजी हल कोई हल नहीं होता। पाकिस्तान और भारत जंग से गुरेज करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का राब्ता। एंटोनियो गुतेरेस ने खित्ते में अमन के लिए कोशिशों से आगाह किया। अमरीका में पाकिस्तानी सफ़ीर की अमरीकी थिंक टैंक नुमाइंदगान को पाक भारत कशीदगी पर ब्रीफिंग। रिजवान सईद शेख का पहलगाम वाक़े की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। कहा, भारत ने कोई सबूत दुनिया के सामने नहीं रखा। भारतीय जंगी जनून ने इलाकाई अमन को खतरे में डाल दिया। सिंतास मुआहिदे पर भारत का तर्ज अमल लाकानूनियत पर मबनी है। ज़रई मईशत को ज़िक पहुँचाने की कोशिश ऐलान जंग तस्वुर की जाएगी। मजीद कहा, मकबूजा कश्मीर इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी जेल बन चुका। मीडिया, इंटरनेट और नकलो हरकत पर पाबंदियाँ हैं। भारत जबर अंगेज़ पॉलिसियों और इंतज़ामी नाहलियों का बोझ पाकिस्तान पर नहीं डाल सकता। पाकिस्तान की मलेशिया के बाद बरतानिया को भी पहलगाम वाक़े की तहकीकात में शमूलियत की दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बरतानवी हाई कमिश्नर जन मैरियट की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा, बरतानिया खित्ते में अमन की कशीदा सूरत हाल बेहतर बनाने में अपना किरदार अदा करे। बरतानवी हाई कमिश्नर ने कहा, इलाकाई अमन व सलामती के लिए बरतानिया पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर काम करेगा। मलेशियन वज़ीर आज़म की तहकीकात में शमूलियत की पाकिस्तानी तजवीज़ की हिमायत। अनवर इब्राहिम ने कहा, मलेशिया तामीरी किरदार अदा करने के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा, पानी पाकिस्तानी अवाम के लिए रेड लाइन है। भारत का सिंतास मुआहिदे को मुअत्तल करना नाकाबिल क़बूल है। भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो ऐलान जंग होगा। पाकिस्तान किसी भी भारतीय इक़दाम का फैसला कुन जवाब देगा। कौमी क़यादत यकजुबान। कौमी असम्बली में भारतीय जारहियत के खिलाफ करारदाद मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर। स्पीकर अयाज सादिक ने कहा, पाकिस्तान ने आज़ादाना तहकीकात की पेशकश की। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े से कोई लेना देना नहीं। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत को चैलेंज किया गया तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर 15वीं नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान की शिरकत से गुफ्तगू। कहा, दहशतगर्द बलोच शनाख्त के नाम पर अपने मज़मूम मकासद हासिल करना चाहते हैं। दुश्मन बलूचिस्तान में खौफ,
عدم استحکام اور تشدد کو فروغ دینا چاہتے ہیں. دشمن عناصر کے مذموم عزائم کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. دوسری جانب آرمی چیف سے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی ملاقات. جیو اسٹریٹجک ماحول پر تعمیری بات چیت. ISPR کے مطابق خطے سے متعلق مسائل میں باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق. آرمی چیف نے کہا پاکستان اور ایران ثقافت اور مذہب کے گہرے رشتوں سے جڑے ہیں. ایران کی پاک بھارت کشیدگی میں کمی کے لیے ثالثی کی کوششیں. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی وزارت خارجہ آمد. نئے وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات. سفارتکاری اور مذاکرات سے مسائل کے حل پر زور. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا پہلگام واقعے کے بعد پاک بھارت تعلقات پر بات ہوئی. اندازے ہیں جنگ LOC تک محدود رہے گی. بھارت کی جارحیت پر ہمارا جواب زیادہ سخت ہوگا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے واضح کر دیا. کہا مودی اور نیتن یاہو میں کوئی فرق نہیں. ہم نہیں تو پھر کوئی بھی نہیں ہوگا. ملک کی سالمیت کو خطرہ ہوا تو پوری طاقت سے جواب دیں گے. شرح سود میں مزید 1% کمی. اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا. ملک میں شرح کم ہو کر 11% پر آ گئی. وزیر اعظم شہباز شریف کا پالیسی ریٹ میں کمی پر اظہار اطمینان. پاکستان کا ابدالی کے بعد فتح میزائل کا کامیاب تجربہ. ISPR کے مطابق فتح میزائل کی رینج 120 کلومیٹر زمین سے زمین تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. فتح میزائل جدید نیوکلیشن سسٹم سے لیس ہے. تجربے کا مقصد فوجی تیاری اور تکنیکی صلاحیت کی جانچ ہے. صدر، وزیر اعظم، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اور آرمی چیف کی ٹیم کو مبارکباد. بھارت کو ایک اور ہزیمت کا سامنا. پاک بحریہ نے 4 اور 5 مئی کی درمیانی شب بھارتی طیارے PHI کا سراغ لگایا. پاک بحریہ کسی بھی جارحیت کا مؤثر جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار. بھارت کی آبی جارحیت. بگلیہار ڈیم کے ذریعے پاکستان کا 90% پانی روک دیا. دریائے چناب میں پانی آنے والے پانی میں شدید کمی. چناب میں پانی کی آمد صرف 5300 کیوسک رہ گئی. بھارتی میڈیا کے مطابق کشن گنگا ڈیم کے لیے بھی ایسا ہی منصوبہ. دریائے جہلم میں پانی کم ہوگا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر پاک بھارت کشیدگی اور مسئلہ کشمیر پر فرنٹ لائن پر. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہمیشہ پس پردہ کام کرنے کے لیے جانے جاتے ہیں. پہلگام واقعے کے بعد جنرل عاصم منیر کی سخت پوزیشن نے پاکستان کا موجودہ موقف تشکیل دیا. پاکستان کے سب سے طاقتور ترین سخت جنرل عاصم منیر نے بھارت کو 2 ٹوک پیغام دیا. جمعرات کو مشق کے دوران ٹینک پر کھڑے ہو گئے. بھارت کی سفارتی محاذ پر بڑی ناکامی. یورپ نے پہلگام واقعے پر بھارتی الزامات مسترد کر دیے. مودی سرکار سے ثبوت لانے کا مطالبہ کر دیا. یورپی یونین کے رد عمل پر بھارتی وزیر خارجہ تلملا اٹھے. مودی سرکار کی نااہلی کا ملبہ یورپ پر ڈال دیا. ادھر پہلگام فالس فلیگ اور پاکستان میں بھارتی دہشت گردی کے مستند شواہد منظر عام پر. جہلم سے گرفتار دہشت گرد مجید کے موبائل فون اور ڈرون فرانسک کے بعد ناقابل تردید شواہد سامنے آئے. ذرائع کے مطابق دہشت گرد مجید بھارتی فوج کے آفیسرز اور ہینڈلرز کے ساتھ رابطے میں تھا. رقم بھی لی. پہلگام فالس فلیگ آپریشن پر بھارتی عوام کے سخت سوالات اور تنقید کا سلسلہ جاری. بھارتی خاتون نے کہا ریاست بہار کے انتخابات آ رہے ہیں. کشمیر میں حملہ کر کے حقیقت کی پردہ پوشی کی جا رہی ہے. بھارت انسانیت دشمنی پر اتر آیا. بھارتی قید میں آزاد کشمیر کے شہری کی پراسرار موت. سری نگر کے وکیل نے خاندان کو فون کر کے یوسف شاہ کے جاں بحق ہونے کی اطلاع دے دی. ٹرک ڈرائیور یوسف شاہ 2017 سے بھارتی جیل میں قید کاٹ رہا تھا. امریکی حکومت نے 4 اسٹار جنرلز کی تعداد میں 20% تک کمی کا حکم جاری کر دیا. امریکی وزیر دفاع نے کہا جنرلز اور فلیگ افسران کی تعداد میں مزید 10% کمی ہو سکتی ہے. محکمہ دفاع خطرات کو روکنے اور فیصلہ کن فتح حاصل کرنے کے لیے فوجی دستوں کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے. اسرائیل کا جنگی جنون بے قابو. صہیونی ایئر فورس یمن پر چڑھ دوڑی. 30 لڑاکا طیاروں سے بمباری کی گئی. عرب میڈیا کے مطابق الحدیدہ بندرگاہ کنکریٹ فیکٹری کو نشانہ بنایا گیا. فیکٹری پر حوثیوں کے لیے معاشی وسائل فراہم کرنے کا الزام. حوثیوں نے صہیونی حملوں میں 2 افراد کے شہید ہونے کی تصدیق کر دی. فیکٹری میں 40 سے زائد ورکر زخمی ہوئے.
صہیونی قیادت غزہ پر قبضے کا خواب دیکھنے لگی. اسرائیل کا فوجی آپریشن کی آڑ میں فلسطینیوں کو بے دخل کرنے کا اعلان. 21 لاکھ فلسطینیوں کو جنوب کی طرف منتقل کرنے کا پلان. اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے غزہ پر قبضے کی منصوبے کی منظوری دے دی. اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا غزہ میں شروع ہونے والا نیا فوجی آپریشن پہلے سے زیادہ شدید ہوگا. اس بار صہیونی فوج غزہ میں کارروائی کر کے واپس نہیں آئے گی. حماس نے اسرائیلی منصوبہ سیاسی بلیک میلنگ قرار دے دیا. ادھر 2 ماہ سے امداد کی بندش کے باعث غزہ میں غذائی بحران پیدا ہو گیا. فاقہ کشی سے 3 لاکھ کے قریب بچے موت کے دہانے پر پہنچ گئے. 3,500 سے زائد چھوٹے بچوں کی زندگی خطرے میں پڑ گئی. اسپتالوں میں صرف 2 روز کا ایندھن باقی رہ گیا.